السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے یوٹیوب فیملی؟ ٹھیک ہو، خیر خیریت ہے؟ امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو مالٹے کا جو ابھی نئے پھول ہو رہے ہیں وہ ابھی وزٹ کرا رہا ہوں، اور ساتھ میں آپ نے دیکھ لیا ہوگا ٹریکٹر ایک نہیں دو نہیں چھ چھ ٹائر والا ٹریکٹر ہے، ماشاءاللہ پیچھے چار چار ٹائر ہیں، دو ادھر دو ادھر۔ ہاں پہلی بار دیکھا تو جس کی وجہ سے مجھے ولاگ بنانا ضروری پڑ گیا ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھو نئے نئے پھول، ابھی بہار کا موسم ہے، بہت ہی اچھا لگا مجھے۔ اور میرے چینل پہ جو بھی نیا ہے اس کو سب سے پہلے لائک اور سبسکرائب، ساتھ میں کمنٹ کرنا نہ بھولیں، اور ساتھ میں دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں۔ ابھی ٹریکٹر کی طرف پہنچ گئے ہیں، ٹریکٹر ٹرالی کی طرف۔ ابھی آپ کو ٹریکٹر ٹرالی کے حوالے سے ابھی جو یہ، کیونکہ مالٹوں کی صفائی ہو رہی ہے اور ٹرالی کے ساتھ اس کو پورا کچرا اٹھا رہے ہیں، ماشاءاللہ یہ دیکھو ڈبل ٹائر والا ٹریکٹر آ گیا، پیچھے ڈبل ٹائر یعنی ڈبل ادھر ڈبل ادھر، یعنی چار ٹائر والا، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ ٹرالی کو کھینچنے کے لیے زبردست کام آتا ہے۔ بہت ہی اچھا لگا مجھے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔